أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھ لو. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. انتہائی قابل احترام اور عفت میں آپ میری بہنوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام پاک سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 154 اور 155 تلاوت کی گئیں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ وہ مجھے سچ کہنے کی, ہم سب کو سمجھنے کی اور ہم سب کو قرآن پاک کی ان آیات مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسا کہ آج کے اس دن کی نسبت سے محرم الحرام کا یہ پہلا عشرہ چل رہا ہے اور آج ہم امام حسین کی شہادت کے اوپر, شہادت حسین کانفرنس کے اندر جمع ہیں, تو قرآن پاک کے اس درس قرآن کا پہلا حصہ تو شہادت کے موضوع کے اوپر ہے کہ شہادت سے مراد کیا ہے اور شہادت کا مقصد کیا ہے اور شہادت کے بارے میں اللہ رب العالمین کے احکامات کیا ہیں. اس کے بعد پھر اس کا اگلا مرحلہ شہادت امام حسین, ہم امام حسین کی اس شہادت کے مقصد کو آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کریں گے. یہ جو آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتْ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, اور مت کہو ان کو مرا ہوا جو اللہ کی راہ کے اندر مارے جاتے ہیں, بل احیاء, حقیقت یہ ہے کہ وہ زندہ ہیں, وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, اور تمہیں ان کی اس زندگی کا شعور نہیں ہے. یہ بہت بڑی بات ہے جس کے بارے میں رب کائنات نے یہاں قرآن پاک میں وضاحت فرمائی ہے کہ اللہ رب العالمین کی راہ کے اندر فی سبیل اللہ جو لوگ لڑتے ہیں, جو لوگ شہید ہوتے ہیں, ان کو مرا ہوا مت کہو, وہ مرے ہوئے نہیں ہیں. اور وہ مرے ہوئے نہیں ہیں من نہ صرف بلکہ وہ اللہ رب العالمین کے بڑے انعامات کے اندر ہیں, اور یہ حقیقت ہے رب کائنات کی طرف سے کہ رب کائنات ان کو بڑے انعامات سے نوازتا ہے, بڑے اعزازات سے نوازتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انہیں بڑے مقام ملتے ہیں, بڑے درجے ملتے ہیں, اور جنتیں ان کا مقدر بن جاتی ہیں. اللہ رب العالمین کے اس کلام پاک کی آیت کی تفسیر کو بیان کرتے ہوئے تدبر قرآن کے مفسر مولانا امین حسن اصلاحی صاحب فرماتے ہیں کہ زندگی اور موت کے متعلق جو ہمارا تصور ہے, اس تصور میں ہمارے سامنے یہ بات موجود ہے کہ زندگی, یہ جو موجودہ زندگی ہے اس کو ہم زندگی کہتے ہیں, پھر ایک زندگی وہ ہوتی ہے کہ جو عالم برزخ کی زندگی ہوتی ہے, کہ انسان اور قیامت کے درمیان, اس موت اور قیامت کے درمیان جو وقت گزرتا ہے اس کو برزخ کی زندگی کہا جاتا ہے, اور پھر جب انسان کو قبر سے اٹھایا جائے گا تو وہ زندگی آخرت کی زندگی ہوگی. لیکن اس کے علاوہ ایک اور زندگی ہے, وہ جو عالم ارواح کی زندگی ہے. رب کائنات نے تمام ارواح کو تخلیق کیا, اور اس ارواح کی تخلیق کے بعد رب کائنات نے اپنی حکمت کے حساب سے جس کو جس دور میں چاہا, جہاں چاہا, جس حیثیت میں چاہا اور جس کیفیت میں چاہا, رب کائنات نے پیدا کر دیا. لہذا اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ بات وضاحت سے کر دی گئی کہ زندگی کے مختلف مراحل ہیں. ان مراحل کے اندر ایک زندگی وہ ہے کہ جو مرنے کے بعد کی زندگی, اور ایک زندگی وہ ہے جو مرنے سے پہلے کی زندگی ہے.
مرنے سے پہلے کی زندگی کے بھی دو مراحل اور مرنے کے بعد کی زندگی کے بھی دو مراحل. مرنے سے پہلے کی زندگی کے دو مراحل کے اندر ایک زندگی عالم ارواح کی زندگی, روحیں تخلیقوں کی جسم نہیں ملے, اور جب جسم مل گیا تو دنیا کی یہ زندگی جو دنیا کے اندر ہم لوگ گزار رہے ہیں وہ زندگی آ جاتی ہے, اور اس کے علاوہ پھر ایک اور زندگی رب کائنات کی طرف سے آتی ہے کہ جس زندگی کو ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ زندگی برزخ کی زندگی, اور اس کے بعد پھر برزخ میں رب کائنات قبروں سے اٹھا کے آخرت کی زندگی کا دور شروع کرتا ہے. جو اہل ایمان ہیں ان کے بارے میں تو یہ بات بڑی حقیقت کے ساتھ کہی جاتی ہے کہ ان کی جو برزخ والی زندگی ہے وہ کامرانیوں کی زندگی ہے, وہ کامیابی کی زندگی ہے, اور ان کو اللہ رب العالمین کے انعامات مل رہے ہیں. وہ اپنے مقدس خون شہادت سے اس دنیا کی کشت حق کے جو سیرابی تھی اور زندگی بخشتے تھے اس کے انعامات ان کو عالم برزخ میں ہی ملنا شروع ہو جاتے ہیں. یعنی کہ یہ عالم برزخ کا معاملہ ہے, اس کے بارے میں حدیث میں بھی آتا ہے کہ جب انسان مرتا ہے تو قبر کے اندر ہی عالم برزخ کے اندر اس کے لیے انعام یا سزا کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. ایک وہ انسان کے جو اس دنیا کے اندر ناکامی کی اور نامرادی کی اور گناہ گاری کی زندگی گزارتا ہے, اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی زندگی گزارتا ہے, جب وہ قبر کے اندر جاتا ہے تو اس کے نیچے جہنم کا بچھونا بچھایا جاتا ہے جو انگاروں کا ہوتا ہے اور آگ کا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ جہنم کی کھڑکی اس کی قبر کے اندر کھول دی جاتی ہے, اور جہنم کی بدبو اور جہنم سے چیخ و پکار اور جہنم کی آگ کی حدت اس کی قبر کے اندر اس کو مل رہی ہوتی ہے. تو عالم برزخ اس کا اچھا نہیں گزر رہا ہوتا کہ جو رب کائنات کی نافرمانی کرتا ہے یا کافر ہوتا ہے. دوسرے لوگ وہ ہیں کہ جو اہل ایمان ہیں. ان اہل ایمان کے بارے میں رب کائنات یہ فرماتا ہے, حدیث پاک کے اندر بھی آتا ہے کہ ان کی قبر کے اندر جنت کی کھڑکی کھولی جاتی ہے. اب جنت کی ہوائیں تو معطر ہوائیں ہوتی ہیں, ٹھنڈی ہوائیں ہوتی ہیں, اور رب کائنات کی طرف سے معطر ہوائیں ہوتی ہیں. وہ معطر ہوائیں اس کو اس کی برزخی زندگی کے اندر قبر کے اندر میسر ہوتی ہیں, جنت کا بچھونا اس کے لیے بچھا دیا جاتا ہے. یہ تو عام حالات کے اندر ہوتا ہے کہ انسان مر گیا, قبر کے اندر چلا گیا, اور قبر کے اندر یا تو وہ عیش کے اندر ہے یا پھر وہ عذاب کے اندر ہے. لیکن یہ معاملہ ان کا نہیں ہے, یہاں معاملہ ان کا ہے کہ جن کو شہادت کی موت نصیب ہوئی, جو اللہ رب العالمین کی راہ میں مارے گئے. تو رب کائنات ان کے لیے کہہ رہا ہے کہ والا تقول لمن یقتل فی سبیل اللہ, میری راہ کے اندر جو مارا جائے, جس نے میرے لیے جان دی, جس نے حق کی گواہی دیتے ہوئے اس دنیا کی زندگی کو رب کی بارگاہ کے اندر پیش کر دیا اور شہادت کی موت کا انتخاب کیا, اس کو مت کہو مرا ہوا. اللہ رب العالمین کو یہ ناگوار گزرتا ہے کہ جو اس کی راہ میں لڑتے ہوئے شہید ہو جائے اس کو مرا ہوا کہا جائے. موت کا لفظ اس کے لیے ہے نہیں, بل احیاء وہ زندہ ہیں, ولکن لا تشعرون, اور تمہیں اس کا شعور نہیں ہے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 169 میں رب کائنات فرماتا ہے ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء, تم یہ سمجھتے ہو, تم یہ حساب لگاتے ہو, ولا تحسبن الذين, تم ایسا حساب مت لگاؤ, قتلوا في سبيل الله, کہ جو قتل کیے گئے میری راہ کے اندر, اموات کہ وہ مرے ہوئے ہیں, بل احیاء وہ زندہ ہیں, عند ربهم, رب کے پاس, یرزقون, چونکہ زندگی کا تعلق رزق سے ہوتا ہے, کھانے پینے سے ہوتا ہے, ورنہ زندگی قائم نہیں رکھ سکتی. تو رب کائنات کہتا ہے کہ وہ میرے پاس ہیں, عند ربهم, اور یرزقون, اور میں انہیں رزق دے رہا ہوں, وہ رزق کھا رہے ہیں, اور جو زندگی کی ضرورت ہے کھانا پینا, وہ کھانا پینا ان کو میسر کرایا جا رہا ہے. تو یہ بڑی بات ہے رب کائنات کی طرف سے بیان کی گئی ہے کہ ان کو مرا ہوا مت کہو, وہ میری بارگاہ کے اندر زندہ ہیں, اور اگر وہ زندہ ہیں تو ان کو مرنے کے بعد زندگی کا جو رزق تھا وہ رزق جنتوں کے اندر رب کائنات ان کو عطا فرما رہا ہے. اسی لیے اب یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے کہ شہید کہا کس کو جاتا ہے. شہادت کے حوالے سے قاموس القرآن قاضی زین العابدین صاحب کی کتاب ہے, اس میں شہادت کے بارے میں فرماتے ہیں کہ شہادت کے معنی گواہی ہوتی ہے, خبر ہوتی ہے, اظہار ہوتا ہے, اقرار ہوتا ہے. تو شہید وہ ہے کہ جس نے اللہ رب العالمین کی حق کی گواہی دے دی اور اس راہ کے اندر اپنی جان دے دی, حق کی شہادت دینے والا گواہ شہید کہلاتا ہے. اسی لیے شہید اللہ کی راہ میں کافروں کے مقابلے میں لڑتے ہوئے مارے جانے والے کو شہید کہا جاتا ہے. لہذا یہ لفظ قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے, اور جو لفظ قرآن پاک میں استعمال ہوا ہو اس کو کسی اور کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا. جس طرح آج کے بدبخت لوگ اس دنیا کے اندر وہ جو دین کے لیے نہیں بلکہ وطن کے لیے مارے جاتے ہیں, بلکہ وطن بھی کیا کہیں ہم لوگ, جو اپنے جو ان کے اپنے دین تھے, جو ان کے کفر کے مذاہب تھے, ان کفر کے مذاہب کے لیے کام کرنے والے لوگوں کے لیے بھی وہ لوگ یہ بات استعمال کرتے ہیں کہ وہ لوگ شہید ہیں. اور جہاں ہم سندھ کے اندر رہ رہے ہیں تو سندھ کے اندر ہمارے پاس ایسے بدبخت لوگ موجود ہیں
جو یہ کہتے ہیں کہ راجہ داہر شہید اعظم تھا. انہیں امام حسین شہید اعظم نظر نہیں آتے, انہیں امیر حمزہ شہید اعظم نظر نہیں آتے, انہیں بی بی سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا شہید اعظم نظر نہیں آتے. کتنی بڑی بدبختی اور بد نصیبی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات, جہاں میں اپنی بہنوں کے درمیان بیٹھ کے درس قرآن دے رہا ہوں, یہ بات اپنی بہنوں کے سامنے باتیں کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اسلام کی راہ میں سب سے پہلی شہادت دینے والی اگر کوئی ہے تو وہ خاتون ہے, جس نے دین کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا, اپنی زندگی رب کے حوالے کر دی. اور اسی دین کے حوالے سے سیدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا شرف بھی اگر اس دنیا کے اندر کسی کو حاصل ہوا تو وہ بھی ایک عورت تھی, بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو دین کے معاملے میں ہمیشہ خواتین نے سبقت لی ہے, زندگی کی قربانی دینے میں بھی شہادت اور نبوت کو قبول کرنے میں بھی گواہی دینے والا, دونوں کام اللہ رب العالمین نے ان خواتین کے ذمے کیا ہے. خواتین کے حوالے کا تو بڑا درجہ ہے اسلام کے اندر. سورہ نساء کے اندر آتا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. رب کائنات کہتا ہے کہ فَأُولَئِكَ, پس وہ لوگ, مَعَ الَّذِينَ, کہ جن کے ساتھ, أَنْعَمَ اللَّهُ, اللہ رب العالمین کے انعامات ہوں گے, وہ کون ہوں گے؟ مِنَ النَّبِيِّينَ, وہ نبی ہوں گے جن کے طرف, جن کے لیے رب کائنات کے انعامات ہوں گے. نبیوں پر انعامات, صدیقین پر انعامات, شہداء پر انعامات, صالحین پر انعامات, حسنا اولئک رفیقا, اور جو لوگ ان کے ساتھ رفاقت کرتے ہیں, جو ان کے ساتھ ہوتے ہیں. تو درجات بیان ہوئے رب کائنات کے انعام حاصل کرنے والے لوگوں کی. انعام حاصل کرنے والے لوگوں میں سب سے پہلے نبیین, کہ جس کے پاس اللہ رب العالمین کا فرشتہ آتا ہے اور رب کائنات کا پیغام لے کر آتا ہے, اور رب کائنات کا براہ راست کلام اس نبی کے ساتھ ہوتا ہے, تو وہ نبی سب سے درجات میں اولا ہے, سب سے بڑھ کر ہے, اور اللہ رب العالمین کے اعتماد میں سب سے آگے ہے. اس کے بعد اگر کسی کا درجہ ہے تو وہ صدیقین ہیں. صدیقین وہ لوگ ہوتے ہیں, وہ ارواح ہوتی ہیں, وہ اجسام ہوتے ہیں, وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو نبی کی گواہی اپنی فطرت کی صالحیت کی بنا پر دیتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ نبی جھوٹ نہیں بول رہا, نبی حق کی بات کر رہا ہے, وہ اللہ کو پہچانتے ہیں اپنی طبیعت کی صالحیت کی وجہ سے. تو دوسرا درجہ اسلام نے دیا ہے تو صدیقین کو دیا ہے, اور قرآن اگر تیسرا درجہ دیتا ہے تو پھر شہداء کو دیتا ہے, کہ شہداء وہ ہیں کہ جنہوں نے اپنی جان کی قربانی کے ذریعے سے حق کی شہادت دی, نبی کی نبوت کی شہادت دی, اللہ کی وحدانیت کی شہادت دی. اور اس کے بعد پھر صالحین کا آتا ہے, کہ جو صالح اعمال کرنے والے ہیں, جو نیک لوگ ہیں. اب دیکھیں, آپ نبی نہیں ہو سکتے, صدیقین کا درجہ بہت اونچا ہے جو شہیدوں سے بڑھ کر ہے, لیکن شہادت کا درجہ ہم لوگ دنیا کے اندر حاصل کر سکتے ہیں, یا صالحین کا درجہ اس دنیا کے اندر ہم لوگ حاصل کرتے ہیں. صالح وہ کہ جس کی فطرت نیکی کی طرف مائل ہو اور بدی سے اسے نفرت ہو, بدی کی طرف لے جائے تو اس کو گھٹن محسوس ہو, اس کو تکلیف محسوس ہو, اور اس لحاظ سے وہ اپنے آپ کو ان برائیوں سے اور بدی کی چیزوں سے بچانے والا ہو. امام رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں شہید سے کافروں کے ہاتھوں سے مرنے والا مراد نہیں لیا جا سکتا, کیونکہ آیت میں جس شہادت کا ذکر ہے وہ دین کا اعلیٰ مرتبہ ہے, اور کافروں کے ہاتھ سے قتل تو بعض اوقات فاسق بھی ہو جاتے ہیں. نیز اللہ کے مومن بندے اس سے دعا کرتے ہیں کہ وہ انہیں شہادت نصیب کرے. اس کا مطلب یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ چاہتے ہیں کہ اوپر کافروں کو مسترد کر دیا جائے اور ان کو ان کے ہاتھوں سے قتل کر دیا جائے. یعنی کہ آپ فرماتے ہیں امام رازی کہ شہادت شہید ہوئے بغیر, جان دیے بغیر, قتل دیے بغیر بھی ایک رتبہ ہے کہ جو حق کی شہادت دیتے ہوئے دنیا کے اندر زندگی گزارتے ہوئے انسان حاصل کر سکتا ہے. یعنی کہ نبی تو انسان نہیں بن سکتا, صالح انسان ہو سکتا ہے, انسان صدیق ہو سکتا ہے, انسان شہید بن سکتا ہے, یا کم از کم اور کچھ نہ کر سکے. تو آخری جو درجہ قرآن پاک کے اندر بیان کیا گیا یہاں پر, کہ جو ان کے ساتھ, وحسن اولئک رفیقا, جو رفیق بن کر ان لوگوں کے ساتھ چلتے ہیں, نیک لوگوں کے ساتھ چلتے ہیں. تو میری بہنوں, یہاں دیکھیں کہ اللہ رب العالمین کا دین کام کرنے والے لوگ موجود ہیں, اگر ان کے ساتھ ہم ساتھ دینے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہم کسی نہ کسی درجے کے اندر ان لوگوں میں شمار ہوتے ہیں کہ جن کے بارے میں رب کائنات نے انعاموں کی برسات کرنے کی یہاں پر بات کی ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط, اللہ اور اس کے فرشتے اور علم اہل علم عدل پر قائم رہتے ہوئے گواہی دیتے ہیں کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یہاں دیکھیں کہ رب کائنات نے اس شہادت کا ایک ذکر کیا ہے,
कि जिसके बारे में आपको पहले बताया कि शहीद के मायने सिर्फ ये नहीं है कि अपनी गर्दन कटवा के अपनी जान देकर आ जाए, बल्कि रब्बे कहला कहता है कि शहीद अल्लाह, अल्लाह की हमें शहादत देने वाला वो है कि जो ये कहता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन की गवाही देता है, वल मलाइका, तो मलाइका पर ईमान लेकर आता है, वह उलुल इल्म कायमन बिल किस्त, और वो अदल पर कायम रहता है, अदल से नहीं हटता, इंसाफ से नहीं हटता, हक की बात कहने वाला बन जाता है, तो रब्बे कायनात की बारगाह में उसको भी शहादत देने वाला कहा जाता है। इसीलिए इस बात को जहन में रखना चाहिए कि शहीद से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह के अंदर हक की गवाही देना है। जो लोग हक की गवाही देते हैं, हक के लिए खड़े हो जाते हैं, हक का साथ देते हैं, हक को दुनिया के अंदर कायम करने के लिए जस्तजू और जद्दोजहद करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह के अंदर वो शहीद कहलाते हैं। तो शहदा वो जमात है, अल्लामा आब्दा फरमाते हैं कि शहदा वो जमात है जिसमें शामिल होने के लिए हमें अल्लाह ताला ने इस आयत में हुक्म दिया है कि वले तकूनु शहदा अलन्नास, कि अगर ये दीन है, इस दीन की दावत तुम लोगों तक पहुंचाने का हक अदा कर सको, तो लोगों पर तुम्हें गवाह बनाया जाएगा कयामत के रोज के, देखो रब्बे कायनात की दावत तुम्हारे पास पहुंची। इनका दर्जा सिद्दीकीन के करीब करीब है, सिद्दीकीन में शहदा के औसाब भी होते हैं और कुछ ज्यादा औसाब भी शामिल होते हैं। अल्लामा रशीद रज़ा फरमाते हैं कि वो शहादत जिसके जरिए अहले हक अहले बातिल पर हुज्जत कायम करते हैं, अमाल से भी हो सकती है, इखलाक से भी हो सकती है, अहवाल से भी हो सकती है, लिहाजा शहदा अपनी सीरत की उम्दगी की बिना पर अहले बातिल पर दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला की हुज्जत होते हैं। तो ये मैंने इसलिए वजाहत की आपके सामने कि बहुत से लोग, बहुत सी बहनें मेरी ये समझती हैं कि हम शायद शहादत का रुतबा इस दौर में इस दुनिया के अंदर हासिल नहीं कर सकते, नंबर एक। नंबर दो बात यह है कि ख्वातीन ये समझती हैं कि शायद शहादत एक ऐसा रुतबा है कि जो जान कुर्बान किए बगैर हासिल नहीं किया जा सकता, उसके लिए हथियार उठाना, फौजों में शामिल होना, महाजों पर जाना और लड़ना जरूरी है। लेकिन कुरान इस बात की वजाहत कर रहा है कि शहादत से मुराद ये भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में इस तरह जान दी जाए, और शहादत से मुराद ये भी है कि अल्लाह के दीन को लेकर खड़े हो जाए, जो हक बात रब ने कही है उससे जरा सा भी ना हटे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन की इस दावत को कमा हम कहूँ लोगों तक पहुंचाए, तो आपका शुमार भी शहीदों में हो जाएगा। यहाँ बैठी हुई हमारी बहनें अगर ये आजम कर लें कि हमें अपने आप को शहदा में शामिल करना है, उसके लिए हक की गवाही देना हम सब के लिए लाजिम है, और हम सबको रब्बे कायनात हुज्जत बनाएगा तमाम दुनिया के इंसानों के लिए कि रब्बे कायनात ने हमें इस दुनिया के अंदर इस लिहाज से भेजा कि हमने दीन का पैगाम, दीन की दावत लोगों तक पहुँचाए। इसीलिए मारिफुल कुरान एक तफसीर है मुफ्ती शफी साहब की, फरमाते हैं कि इस्लामी रिवायत की मदद से बरज़ख में खास किस्म की जिंदगी इंसान को मिलती है जिससे वो कब्र में आज़ाब या सवाब को महसूस करता है। उसमें मोमिन हो या काफिर, साले व फासिक, इसका कोई तफरुक नहीं, लेकिन हयात बरज़खी के मुख्तलिफ दर्जात हैं। कुछ को नेकियां की बदौलत वहाँ पर इंसानों को बड़ा अच्छा आराम मिलेगा, और कुछ को बदियों की वजह से उस आलम बरज़ख के अंदर बड़ी तकलीफ मिलेगी। इसी तरह बयानुल कुरान में हकीम उल उम्मत मौलाना थानवी साहब बयान फरमाते हैं, इस ऐसे मकतूल जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाएं शहीद कहलाते हैं, और उनकी नस्बत ये कहा जाए कि वो मर गया सही और जायज़ नहीं है, लेकिन अल्लाह की तरफ से जो उनको मौत मिली है, वो जो दूसरों को मौत मिलती है उनकी मौत दूसरों की मौत से अफजल है, इसीलिए इनको मरा हुआ नहीं कहना। तो इस तरह बहुत सी कुरान पाक की आयात के अंदर और बहुत सी जगहों पर हमें ऐसे पैगाम मिलेंगे कि जहाँ जहाँ पर हमें ये कहा जा रहा है कि अल्लाह की राह में लड़ते हुए शहीद होने वालों को आप मरा हुआ न कहो, इन लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में जान दी है। तफ़ीमुल कुरान के अंदर कुरान मौदूदी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मौत का लफ्ज़ और उसका तस्वुर इंसान के जहन पर एक हिम्मत शिकन असर डालता है। आप तस्वुर करें कि अगर एक कबीर आप टंडो मोहम्मद खान में रहने वाले लोग हैं, हमारे यहाँ से कुछ लोग जाकर काफिरों के किसी लश्कर का मुकाबला करते हैं और चंद लोग मारे जाते हैं, जब लौट कर लोग आ जाए कहते हैं कि फलां लोग मर गए, तो बाकी जो लोगों पर एक हिम्मत शिकन तस्वुरात शामिल हो जाएंगे, उनके जहनों के पर आ जाएंगे। लेकिन अगर ये कहा जाए कि वो शहादत के दर्जात पर बुलंद हो गए, तो लोगों के जहनों के अंदर उस शहादत की आरजू पैदा हो जाएगी कि जो उनसे पहले के भाइयों को मिला। लिहाजा रब्बे कायनात ने इसलिए मौत का लफ्ज उनके लिए इस्तेमाल करने से मना फरमाया। अब मैं आपके सामने ये हकीकत बयान करना चाहता हूँ कि वो जो अल्लाह की राह में मारा जाए, शहीद जिसको कहा गया, जिसके लिए कुरान पाक की आयत मैंने आपके सामने पेश पढ़ी कि वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाह अम्वात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून, और मरा हुआ मत कहो उनको कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह के अंदर मारे गए, बल अहयाउ, वो जिंदा है, वलाकिन ला तशऊरून। सही मुस्लिम की हदीस है,
آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شہیدوں کی روحیں سبز رنگ کے پرندوں کے قالب میں ہوتی ہیں اور جنت میں جس جگہ چاہے چرتی چکی پھرتی ہیں، پھر ان قندیلوں میں آ کر بیٹھ جاتی ہیں جو عرش اللہ کا عرش ہے اس کے نیچے لٹکے رہتے ہیں، ان کے رب نے انہیں ایک مرتبہ عطا کیا ہے اور وہ رب کائنات ان سے پوچھتا ہے کہ اب تم کیا چاہتے ہو، تو انہوں نے جواب دیا کہ اللہ ہمیں تو تو نے وہ دے رکھا ہے جو کسی کو نہیں دیا، پھر ہمیں کس چیز کی ضرورت ہوگی؟ ان سے پھر یہ سوال ہوا، انہوں نے دیکھا کہ رب ہمیں نہیں چھوڑنا چاہتا بلکہ ہم سے جواب لینا چاہتا ہے، معلوم کرنا چاہتا ہے، تو پھر وہ جواب دیتے ہیں کہ اے اللہ ہم چاہتے ہیں کہ تو ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج، ہم تیری راہ میں پھر جنگ کریں، پھر شہید ہو کر تیرے پاس آئیں اور شہادت کا دگنا درجہ پائیں۔ رب ذو الجلال فرماتا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ میں نے لکھ دیا ہے کہ مرنے والا دنیا کی طرف پلٹ کر نہیں آ سکتا۔ تو اس کے اندر، اس حدیث کے اندر شہادت کی موت کے لطف کو بیان کیا گیا ہے کہ انسان جب مر رہا ہوتا ہے کسی چوٹ کی وجہ سے، کسی زخم کی وجہ سے، تو اس کو تکلیف ہوتی ہے، لیکن شہید کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ جب شہید کی موت واقع ہو رہی ہوتی ہے تو اس موت کے لیے جو زخم اس کو لگتا ہے اس کے لیے اتنا تسکین، اس کے لیے اتنا راحت کا باعث بن جاتا ہے کہ زندگی بھر کے جتنی بھی تسکین اور راحت کے اس نے کام کیے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اس راحت کے سامنے ہیچ ہو جاتے ہیں۔ اور پھر جب رب اس سے پوچھتا ہے کہ بتا تجھے کیا چاہیے، تو کہتا ہے کہ مجھے دوبارہ وہ لطف چاہیے، میں دوبارہ دنیا کے اندر جاؤں، دوبارہ مارا جاؤں اور دوبارہ مجھے وہ لطف مل سکے۔ تو اللہ رب العالمین سے وہ یہ دعا کرتے ہیں۔ اسی طرح مسند احمد کے اندر ہے کہ مومن کی روح ایک پرندہ ہے جو جنتی درختوں پر رہتے ہیں اور قیامت کے دن وہ اپنے جسم کی طرف لوٹ کر آئیں گے۔ آپ ذرا تصور کریں کہ باقی سارے لوگوں کی روحوں کو جسموں سے نکال کر ان کو عالم برزخ میں ڈال کر ان کو مقید کر دیا گیا، ان کو موت دی گئی، لیکن عالم امر برزخ کے اندر بھی اگر کوئی زندہ ہے تو وہ شہید کی روح ہے جو زندہ ہے۔ اسی لیے ابن کثیر نے فرمایا کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر مومن کی روح وہاں زندہ ہے، لیکن شہیدوں کی روح کو خدا کی طرف سے خاص شرافت، خاص کرامت، خاص عزت اور خاص عظمت حاصل ہے۔ اب جب یہاں پر ہم لوگ پہنچتے ہیں تو پھر ہمیں یہ معلوم کرنا پڑتا ہے کہ شہادت کا اگر یہ اتنا بڑا رتبہ ہے تو یہ رتبہ ملتا کن کو ہے؟ شہادت کا رتبہ ان کو ملتا ہے جو اللہ کے کلمے کو سر بلند کرتے ہوئے دنیا کی زندگی قربان کرتے ہیں۔ ان کا مشن یہ ہوتا ہے کہ وہ کلمۃ اللہ ہی العلیہ، دنیا کے اندر تمام کلاموں سے بڑھ کر اللہ کا کلام ہو جائے، تمام نعروں سے بڑھ کر اللہ کا نعرہ ہو جائے، تمام فیصلوں سے بڑھ کر اللہ کا فیصلہ ہو جائے، تمام اصولوں سے بڑھ کر اللہ کا اصول بن جائے، اور معاملات زندگی کے تمام تر دائروں کے اندر اگر کسی چیز کی حجت بنے تو وہ دین اسلام بنے، اور دین اسلام کے علاوہ کوئی اور چیز نہ بنے۔ اس چیز کو قائم کرنے کے لیے وہ جدوجہد کی راہوں کے اندر نکلتے ہیں، اپنے آپ کو اس کے اندر لگاتے ہیں اور کھپاتے ہیں، اور پھر رب کائنات کی راہ کے اندر اس جدوجہد کے اندر اپنی جان قربان کر دیتے ہیں، تو رب کائنات کی بارگاہ کے اندر کو اللہ رب العالمین سے بڑا انعام ملتا ہے۔ اب ہم ذرا غور کریں کہ اس دنیا کے اندر ہم نے دیکھا کہ پہلا شہید کا درجہ ہماری ایک ماں کو ملا جن کا نام سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ انہوں نے کیوں قربانی دی؟ ذرا ان کی اس قربانی کے پس منظر کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں، ہمیں سمجھ میں آ جائے گا کہ وہ جو سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے یہ مکے کا دور ہے، اسلام نے ابھی مدینے کی ریاست قائم نہیں کی، مغلوب ہے، ہم دین کی دعوت نہیں دے سکتے، کافر مسلمان پر جبر کر رہا ہے، ظلم کر رہا ہے، مصیبتیں ڈھال رہا ہے اور اس کو بڑی سخت سزائیں دے رہا ہے اس اسلام کے قبول کرنے کے نتیجے میں، لیکن اسلام اس کا ہاتھ نہیں روک پا رہا۔ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر اس جگہ سے ہوا کرتا تھا جہاں پر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمار اور حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو جہل سختیوں سے گزار رہا ہوتا تھا، کیفیت یہ ہوتی تھی کہ ہم ابھی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم لوگ پنکھے کے بغیر نہیں بیٹھ سکتے، پسینوں میں شرابر ہو جائیں گے، لیکن یہ جو پسینہ ہے، یہاں پاکستان کی گرمی وہ گرمی نہیں ہے جو عرب کی گرمی ہے، مکے کی گرمی ہے، وہاں تپتے صحرا کے اندر، تپتی دھوپ کے اندر، تپتی ریت کے اوپر ان کے اجسام سے کپڑے اتار کر ان کے جسموں پر زنجیریں باندھی جاتی تھیں لوہے کی،
اس قدر کہ وہ جو لوہا تپ کر گرم ہو کر ان کے جسم کو اس طرح ڈسے بیٹھ کر اس طرح ان کو تکلیف پہنچائے, اس طرح ان کے اندر اذیت ان کو پہنچے کہ وہ توبہ کریں اور کہیں کہ نہیں جی ہم تو یہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں, ہم نے دین سے ہاتھ اٹھا لیا. لیکن معاملہ ایسا ہے کہ جنہوں نے حق کو پہچانا, جنہوں نے اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر دین کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے پیش کر دیا, جنہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو پہچانا اور ایمان لے کر آگے, وہ ساری تکلیفوں کو برداشت کر رہے ہیں. ابو جہل اور اس کے ساتھی ان تین بے یار و مددگار لوگوں کے اوپر ظلم اٹھا رہے ہیں, ان کو اس طرح سے ستایا جا رہا ہے کہ یہ گرم گرم لوہا ان کے جسموں کو اس طرح تپا رہا ہے کہ جسم کے اوپر داغ ڈل رہے ہیں, جسم کی کھالیں ان کی جل رہی ہیں, بڑی تکلیف سے اور بڑی اذیت سے ان کو گزارا جا رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے لیے دعائیں کرتے ہوئے آگے نکلتے ہیں. اور پھر حالت یہ ہوتی ہے کہ ابو جہل برچی اٹھاتا ہے اور سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم میں گھونپ دیتا ہے اور اس طرح ان کی روح پرواز کر جاتی ہے. آپ ذرا تصور کریں کہ وہ منظر کیسا منظر ہوگا, آئیں ذرا سب تصور کی دنیا میں اس منظر کو دیکھتے ہیں, آئیں ذرا تپتا ہوا صحرا اپنی نگاہوں کے سامنے لاتے ہیں, آئیں ذرا دیکھتے ہیں کہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسم اور ان کے بیٹے حضرت یاسر کا, حضرت عمار کا جو ہے کیا صورتحال وہاں پر ہوگی, کس طرح وہ کھڑے ہوں گے اور یہ کفار ان کو گھیر کر کھڑے ہوئے ہیں اور کس طرح ان کے اوپر تکلیفوں کے آزار کے انواع ان کے اوپر توڑے جا رہے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ ابھی ایک عورت کی شہادت کا مرحلہ واقع ہو چکا ہے, اب مڑ کر باقی دو کی طرف دیکھا جا رہا ہے. بتاؤ تمہاری نگاہوں کے سامنے یہ حشر ہوا, تمہارے نگاہوں کے سامنے اس بوڑھی عورت کو یہ بچھی مار کر ہم نے مار دیا, تم کیا فیصلہ کرتے ہو اور تم کیا کہتے ہو؟ اب باقی دونوں تو یہی سمجھیں گے نا کہ اگر ان کو شہید کر دیا گیا تو ہمیں بھی شہید کر دیا جائے گا, ہمیں بھی مار دیا جائے گا, بس اب یہ برچی آئی اور ہمارے جسموں میں گھسی. لیکن معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ غلام تھے, خریدے ہوئے غلام تھے, سرمایہ لگا ہوا تھا ان کے اوپر, یہ خوف تو انسان کے اندر سے آ سکتا تھا, لیکن وہ جو نیک ارواح تھی وہ تو شہادت کے اس رتبے کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ رہی تھی کہ جن کو جنتیں بلا رہی ہوں, جن کو فرشتے بلا رہے ہوں, ان کی نگاہوں کے سامنے تو وہ مناظر آ جایا کرتے ہیں. اور پھر ان مناظر کو دیکھتے ہوئے وہ مسکرا کر ان لوگوں کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کہتے ہیں کہ ہم تو اس طرح کی شہادت کا جام نوش کرنے کے لیے بےتاب ہیں, بھلے ہمیں یہ موت دے دی جائے, اور اس موت سے گھبرانے والے لوگوں میں ہم لوگ نہیں ہیں. تو یہ کیفیت بن جایا کرتی ہے ان لوگوں کی کہ جو رب کو پہچان لیتے ہیں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے اوپر ایمان لے کر آ جاتے ہیں. یہ معاملات ہم دیکھتے ہیں میرے حمزہ کے, کہ شہادت کی آرزو کے اندر, شہادت کی جستجو کے اندر, وہ جو بدر کا احد کا میدان ہے, اس احد کے میدان کے اندر یہ بات سامنے آتی ہے کہ آپ نے اپنے جسم پہ زرہ نہیں باندھی, آپ امیر لشکر ہیں, اس وقت سپہ سالار ہیں, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو چیف آف آرمی سٹاف بنایا ہوا ہے, اس وقت آپ نے فوجوں کو ترتیب دیا ہے, آپ نے لشکر کو ترتیب دیا اور جنگ لڑی ہے, لیکن جسم پہ زرہ نہیں باندھی اور کافروں کے لشکر میں ٹوٹے پڑ رہے ہوتے ہیں تاکہ ان کو شہادت کی موت مل جائے اور ہمیشہ والی ابدی زندگی مل جائے. ایسے بے شمار واقعات اسلامی تاریخ میں ہمیں ملیں گے کہ ان لوگوں نے کس طرح شہادت کی موت کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیا. اب ذرا بات کرو کرتے ہیں ہم امام حسین کی شہادت کی طرف, کہ ہمارے مولا, ہمارے آقا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے, جن کے بارے میں آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث آتی ہے, غدیر خم کی وہ حدیث, کہ جس کے اندر آپ کے بارے میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس ایک کالی بڑی سی چادر ہے جس کے اوپر اونٹوں کے کھروں کے مانند نشانات پڑے ہوئے ہیں, وہ بڑی سی چادر ہے, آپ نے اس چادر کو اپنے دونوں نواسوں کے اوپر ڈالا ہے. اتنے میں بی بی ان کی والدہ بھی آ جاتی ہیں, ان کو بھی اس کے اندر لے لیتے ہیں, پھر حضرت علی اس کے اندر آ جاتے ہیں. اب اس چادر کے اندر حضرت امام حسن, حضرت امام حسین, حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا, حضرت علی کرم اللہ وجہ ہیں, اور پھر نبی علیہ وسلم خود اپنے اوپر بھی ڈھال لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ہیں وہ کہ جو میرے آل ہیں, آل رسول یہ ہیں, یہ پنجتن ہیں, یہ پنجتن پاک ہیں. اور پھر ان کے لیے آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی کہ تو ان سے محبت کر کے جو ان سے محبت کرے, اور جو تو ان سے بغض رکھ جو ان سے بغض رکھے. درجہ ان ہمارے ہستیوں کا بہت بڑا درجہ ہے اور بہت بڑا مقام ہے. پھر ذرا ایک بات دیکھیں کہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے سامنے جبرائیل آئے اور ان کے ہاتھوں میں کالی مٹی تھی, اور وہ کالی مٹی میرے سامنے پیش کی گئی,
میں نے پوچھا کہ کیا ہے یہ؟ کہا گیا کہ یہ وہ بھٹی ہے کہ جس میدان سے یہ لائی گئی ہے، وہ کربلا کا میدان، کہ جہاں پر آپ کے نواسے امام حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ ذرا تصور کریں، ذرا تصور کریں کہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا گزری ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نے غزوہ بدر کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شادی کروائی ہے بی بی فاطمۃ الزہرا سے، اولاد ہونے میں غزوہ بدر ایک سال مدنی ہجرت کے بعد ہوا ہے، ایک سال بعد شادی ہوئی ہے اور اس کے بعد پھر بچے پیدا ہوئے ہوں گے۔ یہ بچوں کی عمریں 7 سال 8 سال سے اوپر نہیں ہیں، چھوٹے سے بچے ہیں یہ، لیکن ان بچوں کے بارے میں، ان معصوم بچوں کے بارے میں بشارت دی جا رہی ہے کہ ان کو ایسے میدان کے اوپر قتل کر دیا جائے گا۔ اور پھر یہ قتل کا فلسفہ، یہ شہادت کا فلسفہ اگر ہمیں سمجھنا ہے تو اسلام کی تاریخ کو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اسلام کی تاریخ میں اللہ رب العالمین کے لیے حقیقی گواہی دیتے ہوئے جہاں رب کائنات نے قربانیاں مانگی ہیں، کہ رب کائنات نے واضح طور پر قرآن پاک نے فرما دیا کہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ یہ جو ہم نے موت دی ہے، الذی خلق الموت والحیات، اور جو زندگی تخلیق کی ہم نے، موت تخلیق کی ہم نے، یہ اس لیے تخلیق کی ہے کہ ایکم احسن عملا، ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم میں سے نیک عمل کرنے والا کون ہے۔ تو یہاں پر جو بلا کی بات آئی ہے، آزمائش کی بات آئی ہے، اللہ رب العالمین آزمانا چاہتا ہے۔ اور سب سے بڑی آزمائش اگر تاریخ انسانیت کے اندر ہم دیکھتے ہیں تو دو ہستیوں کے پاس آئی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئی اور یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ رہی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب دکھایا گیا کہ آپ اپنی سب سے پیاری ہستی، سب سے پیاری چیز کو قربان کر رہے ہیں، قربانی کا تقاضا کیا جا رہا ہے کہ سب سے پیاری چیز کو قربان کریں۔ آپ سوچتے ہیں اور سوچ کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ پیر سنی کی حالت میں ملے ہوئے جنم لینے والے مجھے اس میرے بیٹے کے علاوہ اور کون پیارا ہو سکتا ہے۔ پھر یہ خواب آتا ہے، پھر یہ خواب آتا ہے، پھر ذکر کرتے ہیں اپنے بیٹے سے اسماعیل علیہ السلام، کہتے ہیں کہ ابو اگر آپ اللہ کے پیغمبر ہیں تو اللہ کے پیغمبر کو جو خواب آتا ہے وہ حق اور سچ ہوتا ہے، اللہ آپ سے میری قربانی مانگ رہا ہے، میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں، دیکھیے گا ذرا غور سے۔ اب یہ باپ اور بیٹا فیصلہ کرتے ہیں کہ گلے پہ چھری جلائی جانی ہے اور قربانی دی جانی ہے، اور باقاعدہ اہتمام ہو جاتا ہے۔ بیٹے کے کہنے پر ابراہیم علیہ السلام اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ دیتے ہیں کہ رحم کی وجہ سے چھری پھیرنے میں کہیں ارادہ تبدیل نہ ہو جائے۔ چھری پھیر دی جاتی ہے، رب کائنات کی طرف سے دمبا آ جاتا ہے اور اسماعیل علیہ السلام کی قربانی رب کائنات کی بارگاہ میں اس طرح کہ ان کی گردن کٹ جائے قبول نہیں ہوئی، کیونکہ یہ شرف اگر کسی کو بخشنا تھا دین کی خاطر وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بخشا جانا تھا۔ اور اس کی خبر بھی جس طرح ابراہیم علیہ السلام کو دی جا رہی ہے کہ پیاری سے پیاری ہستی قربانی، تو یہاں بھی جبرائیل امین وہ مٹی لے کر آ جاتے ہیں، خود لے کر آتے ہیں مٹی، کہ دیکھیں یہ وہ مٹی ہے کہ جو آپ کے اس بیٹے کے لیے ہے، کہ اس بیٹے کو کربلا کے میدان کے اندر شہید کر دیا جائے گا۔ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت کے پہلے ہی پیش کر دی تھی۔ اب معاملہ یہ کہ اس کو حقیقت کو سمجھنا ہے کہ آخر یہ امام حسین نے قربانی دی کیوں، امام حسین نے قربانی اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر جو پیش کی، اس کے مقاصد کیا تھے، اس کی حقیقت کیا تھی، اس کا تقاضا کیوں کیا گیا، اور رہتی دنیا تک یہ پیغام پہنچانے کے لیے یہ منظر اس کربلا کے میدانوں میں کس طرح قائم کیا گیا۔ اگر حقیقت کو سمجھنا ہے تو پھر یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ دین اسلام کے لیے قربانی کا وہ مرحلہ کہ جو سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے شروع ہوتا ہے، حق کی گواہی کا معاملہ، دین کی خاطر سب کچھ قربان کرنے کا معاملہ، اور پھر بدر کے اندر وہ پیغام آتا ہے کہ لیس للانسان الا ما سعى، انسان کے بس میں جو کچھ ہے خدا کہتا ہے تم وہ لگا دو میری راہ کے اندر، میں تو اتنا تم سے چاہتا ہوں کہ تم اپنے آپ کو پیش کر دو، اپنا سب کچھ لگا دو، اپنی توانائیاں لگا دو، اپنا سرمایہ لگا دو، اپنی زندگی کی جتنی متاع لگا دو، اور متاع عظیم تمہارے پاس اگر کوئی چیز ہو سکتی ہے تو تمہاری اپنی زندگی ہو سکتی ہے، اس زندگی کو اس دین کے لیے لگا دو، اگر تم یہ کام کرو گے تو پھر تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ یہ کامیابی شہادت کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے اور صالحین کی موت کی صورت کے اندر بھی ہو سکتی ہے۔ تو معاملہ اس طرح نظر آتا ہے کہ اس دنیا کی زندگی کے اندر اس دین کی خاطر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام تر اصحاب نے اس دین کو قائم کرنے کے لیے تلواریں ہاتھ کے اندر اٹھائیں، جہادوں کے میدان کے اندر نکلے، اور جہاں بدعات تھیں، جہاں برائیاں تھیں، جہاں شرک تھا، جہاں کفر تھا، جہاں لا دینیت تھی، اس کو مٹانے کے لیے
اللہ کے بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے، حق کی گواہی لوگوں تک دینے کے لیے، لوگوں تک دین کا پیغام، خدا کی توحید کا پیغام، محمد مصطفیٰ کی رسالت کا پیغام، اس کو پہنچانے کے لیے ساری جدوجہد کی گئی، اور اس کے لیے ایک نظام کو وضع کرنے کا اصول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضع کیا، اور وہ نظام اس طرح وضع کیا کہ اللہ کی بارگاہ کے اندر آپ کی وہ سعی اور وہ جدوجہد قبول ہوگی کہ جو اس دین کو قائم کرنے کے لیے آپ نے دنیا کے اندر کی ہوگی۔ اقیم الدین کا تقاضا قرآن پاک نے کیا، وہ کلمۃ اللہ العلیہ کا تقاضا اللہ رب العالمین نے کیا ہے کہ اللہ کا کلمہ اس دنیا کے اندر غالب کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ اب کلمے کو غالب کرنے کی ذمہ داری اسلامی ریاست کے اندر وہ قائم کر سکتا ہے جو خلیفۃ الارض ہو، اللہ کا نائب ہو، اللہ کا نمائندہ بن کر آ جائے۔ اب اللہ کا نمائندہ اور اللہ کا نائب بن کر کون مسلمانوں پر حکمرانی کر سکتا ہے؟ وہ حکمرانی کر سکتا ہے جو زور اور زبردستی کی بنیاد پر کفر کے پرانے طور طریقوں کے مطابق اپنے آپ کو مسلمانوں پر مسلط نہ کر دے۔ اب یہ بات آپ سمجھیں گے اور ہم سمجھیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہی مثال فرمایا ہے، صدیق اکبر خود آگے نہیں بڑھے کہ میں تمہارا بادشاہ میری اطاعت کروں، بلکہ مسلمانوں نے آگے بڑھ کر اس کو اس کے لیے منتخب کیا ہے۔ اسی طرح عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منتخب کیا گیا ہے، عثمان غنی کو منتخب کیا گیا ہے، علی کرم اللہ وجہ کو اہل ایمان صاحب بصیرت اعلیٰ درجات کے ہمارے صحابہ نے منتخب کیا۔ لیکن جب معاملہ آگے بڑھا، اب جب یزید کا معاملہ آیا، تو یزید کے معاملے کے اندر وہ جو روایت صحابہ نے قائم کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی صورت کے اندر، اب امیر معاویہ نے یہ کہا کہ آئندہ مسلمانوں کا خلیفہ میرا بیٹا بنے گا، اور اس کے لیے بیعت لینے کے لیے مدینہ کے گورنر سے کہا گیا کہ امام حسین، حضرت زبیر بن عوام اور ان جو صحابہ جل قدر صحابہ ہیں، عبداللہ بن عمر، جاؤ اور جا کر ان سے بیعت لے کر آ جاؤ، اور لوگوں کو خبر نہیں ہونی چاہیے، خاموشی سے کوئی نمائندہ آیا ہے، اور نمائندہ آ کر گورنر کے پاس پہنچتا ہے، اور گورنر چل کر حضرت امام حسین کے پاس آتا ہے، اور آ کر ان سے کہتا ہے کہ امیر معاویہ نے بھیجا ہے، امیر معاویہ نے وصیت کی تھی، اور یہ اس وصیت کے تحت اب یزید گورنر خلیفہ بن چکا ہے، اور اس کی بیعت کے لیے مجھے بھیجا گیا ہے کہ میں آپ سے آ کر بیعت لوں خلیفہ کے لیے، اس کی حکمرانی کے لیے اس دنیا کے اندر، اب اس کو خلیفہ بنایا جائے۔ تو امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں حسین ہوں، ابن علی ہوں، اور میں بند دروازوں کے اندر، بند کمروں کے اندر بیعت نہیں کر سکتا، مجھے مہلت دو۔ مہلت کی بات کر کے مدینہ سے نکلے ہیں اور حجاز آئے ہیں، آپ مکہ شریف آئے ہیں، حج کا مہینہ تھا، آپ کو بات معلوم ہے کہ ذوالحج کے بعد پھر یہ محرم آتا ہے، آپ وہاں پر آئے ہیں، اور جب وہاں پر آپ پہنچے ہیں، حج کا دور چل رہا ہے، حج کا ماحول بنا ہوا ہے، لیکن اب معاملہ بالکل مختلف نوعیت کا ہو گیا ہے۔ معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ اللہ کے بندوں کی گردنیں جو بادشاہوں کی غلامیوں کے توقوں کے تحت دبی ہوئی تھیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان بادشاہت کی فرسودہ روایتوں کو ختم کر کے، اس انسانیت کو آزاد کر کے، نسالت محمدی کی صورت میں، محمد مصطفیٰ کی حکمرانی کی صورت میں، اور خلافت راشدہ کے 30 سالوں کی صورت کے اندر اس دنیا کے اندر قائم کر کے دکھا دیا تھا۔ اب اس کو تبدیل کیا جا رہا تھا، اب دوبارہ یہ انسانیت جو انسانوں کی غلامی سے آزاد ہوئی تھی، دوبارہ ایک انسان کی غلامی کے اندر دیا جا رہا تھا، اسی کو بیت المال کا مالک بنایا جا رہا تھا، اسی کو انسانوں کی جانوں کا حاکم اور حکمران بنایا جا رہا تھا، اسی کی شریعت اور اسی کا اصول اور اسی کا قانون نافذ کیا جا رہا تھا۔ امام حسین اس بات کو قبول کرنے کے لیے قطعاً تیار نہیں ہوئے، اور اس کیفیت کے اندر کہ آپ کے ساتھ بہت بڑا لشکر نہیں ہے، کوفہ سے 40,000 لوگوں کے خطوط پہنچے کہ آپ کے ہاتھوں پر بیعت کرنے کے لیے ہم تیار ہیں، آپ آ جائیں ہمارے پاس، ہم اس یزید کی حکمرانی کو قبول نہیں کرتے۔ آپ نے مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نمائندہ وہاں بنا کر بھیجا کہ جاؤ اور میری طرف سے میرے نمائندے بن کر وہاں پر جاؤ، اور لوگوں سے میرے نام پر بیعت وصول کرو، اور میں تمہارے پیچھے آ رہا ہوں، اور پھر آپ خود نکل پڑے ہیں۔ یاد رکھیے، کہاں سے نکلے؟ مدینہ سے نکلے، حجاز آئے، حجاز سے نکلے، کربلا آئے، تو جہاں آ رہے ہیں وہاں کا درجہ کتنا بلند ہوگا۔ ورنہ تو آج ہم سب کی حسرتیں ہوتی ہیں کہ ہم مدینہ جائیں اور مدینہ میں ہمیں موت واقع ہو جائے، ہم سب کی حسرتیں یہ ہوتی ہیں کہ ہم مکہ جائیں، ہماری موت مکہ میں واقع ہو جائے، وہ سرزمین کے جہاں پر کعبۃ اللہ شریف موجود ہے، وہ انبیاء کی سرزمین ہے۔ لیکن یہ دیکھیں کہ نہیں، امام حسین نے مدینہ سے نکلنا گوارا کیا، مکہ سے نکلنا گوارا کیا، اور سفر اختیار کیا کربلا کا، سفر اختیار کیا آپ نے کوفہ کا،
کہ مجھے جانا ہے, مجھے اس دنیا کے اندر وہ جو بادشاہت کی کمر توڑی تھی میرے آقا نے, ہمارے محمد مصطفیٰ نے, اس کو دوبارہ قائم کرنے کی کوشش یزید کر رہا ہے. تو یزید کی حکمرانی قبول نہیں ہے, اسی لیے مجھے نکلنا ہے اور جا کے مجھے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور دوسری طرف یہ باتیں وہاں پہنچ چکی تھیں کہ امام حسین نے مدینہ سے نکل کر حجاز کا رخ کیا ہے, اور اب حجاز سے نکل کر یہ کوفہ آ رہے ہیں. تو یزید نے اپنا کام کیا اور اس نے عبداللہ بن زیاد سے کہا کہ تمہیں اس کا راستہ روکنا ہے, اور لیکن لشکر حضرت امام حسین کا راستہ روکنے کے لیے آگے بڑھائے. یہ لشکر امام حسین کی گردن کا پیاسا ہے, اور امام حسین اس یزید کی حکمرانی کو تسلیم کرنے کے لیے قطعاً تیار نہیں ہے, کیونکہ اسلام اس طرح کی حکمرانی کو رد کرتا ہے, اس طرح کی حکمرانی کو اکھاڑنے کی بات کرتا ہے, اس کی میخیں زمین سے نکالنے کی بات کرتا ہے. اور آپ اس مقصد کے لیے جب نکلتے ہیں اور آپ کربلا پہنچتے ہیں, تو کربلا کے اندر اس واقعہ بڑا تفصیلی واقعہ ہے, اور یہاں اصل بات ہم مقصد کی کرنا چاہتے ہیں. مقصد یہ تھا کہ کفر یہ چاہتا تھا کہ امام حسین کی گردن مل جائے, اور اسلام یہ چاہتا تھا کہ یزید کی گردن مل جائے. کیا غم ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کیا غم ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے ہے, خدا میرے لیے ہے کا نام لے کر امام حسین نکلے تھے. اور آپ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ مجھے وہ راہ چننی ہے جس راہ کے اندر مجھے رب کائنات کی طرف سے رضا اس کی حاصل ہو جائے. یہ شہادت گاہِ الفت میں قدم رکھنا ہے, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. اقبال نے کہا کہ شہادت ہے مطلوب مقصود مومن, نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی. وہ شہادت جس کی بات میں آپ کے سامنے کر چکا ہوں, وہ شہادت جس کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کر چکا ہوں, جس کا مقصد میں آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں, اب یہ شہادت امام حسین کا مطلوب بن چکی ہے, آپ کی آرزو بن چکی ہے, آپ کی خواہش بن چکی ہے, اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ یزید کا مقابلہ کیا جائے, اس کے مقابلے کے اندر کھڑا ہوا جائے, اور اس کی بادشاہت کو تسلیم نہ کیا جائے. اسی لیے اب یہ معاملہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو یہ نکلنا ہے, آپ کا جو یہ لڑنا ہے, آپ کا جو کربلا کے میدان میں آنا ہے, یہ سارے کا سارا معاملہ اگر جذبوں کی دنیا کے اندر بیان کرنے کی ہم لوگ کوشش کریں تو اس کے لیے ایک ہی لفظ فٹ ہوتا ہے, بالکل اس کے اوپر پورا اترتا ہے, وہ لفظ عشق. امام حسین کے دل کے اندر عشق مصطفیٰ تھا, امام حسین کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا عشق تھا. اسی لیے شاعر نے کہا قتل حسین بھی ہے عشق, قتل حسین بھی ہے عشق, صبر حسین بھی ہے عشق, مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. اللہ رب العالمین سے جس کو عشق ہو جائے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس کو عشق ہو جائے, تو وہ قتل بھی ہوتا ہے اس عشق کے لیے قتل ہوتا ہے. اگر وہ صبر کرتا ہے 10 دن تک اپنے ساتھیوں کو کٹتے ہوئے, شہید ہوتے ہوئے, زخم کھاتے ہوئے, چوٹیں کھاتے ہوئے, پیاس سے بلکتے ہوئے, اور خوراک اور کھانے پینے سے الگ اور خیموں کو جلتے ہوئے دیکھتا ہے, تو یہ صبر حسین بھی ہے عشق, قتل حسین بھی ہے عشق, مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. لہذا اس عشق کو سمجھنا چاہیے کہ یہ عشق کی وہ آگ اللہ رب العالمین ہم سب کو عطا کرے, کہ ہم سب بھی اس دین کی خاطر امام حسین کے اس مقصد کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ 200 لوگ ہوتے ہیں اور سامنے 1000 کا لشکر ہوتا ہے. معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ بے سر و سامانی کے عالم کے اندر ہے, ان کے پیچھے دریا اور آگے لشکر ہے, اور لشکر کے پاس کمک پہنچ رہی ہے اور یہاں کوئی کمک نہیں پہنچ پا رہی. اور پھر معاملہ یہ ہوتا ہے کہ لشکر آپ سے ایک ہی تقاضا کرتا ہے, 10 دن تک ایک ہی تقاضا ہے, آؤ اور وعدہ کرو کہ یزید کی بیعت قبول ہے. 10 دن تک امام حسین نے لاشیں اپنے کندھوں پر اٹھائے, اپنے بچوں کو, بلکتے بچوں کو, علی اصغر جس کی عمر چند ماہ تھی, چند ماہ کے اس بچے کی تدفین بھی اپنے ہاتھوں سے کی ہے, اپنے ساتھیوں کی تدفین بھی کی ہے, لیکن اس بات پر راضی نہیں ہوئے کہ میں یزید کے ہاتھ پر بیعت کروں گا. آج دیکھیں ہم کتنا آسانی سے بیعت کر لیتے ہیں. ابھی تازہ انتخابات ہمارے سامنے ہوئے, ہم سے ووٹ مانگے گئے. اس دور میں یہ جو بیعت کہلاتی ہے یہ ووٹ ہے, یہ ووٹ کی پرچی کاٹ کے جب ڈبے میں ڈالی جاتی ہے تو گویا کہ ہم ووٹ ڈال کے آتے ہیں, بیعت کر کے آتے ہیں کہ یہ حکمران ہمیں قبول ہے. کیا یہ حکمران ان اوصاف کا ہے کہ جن اوصاف کے حکمران اسلام چاہتا ہے؟ کیا یہ حکمران وہ حکمران ہے کہ جو صدیق اکبر جیسے حکمران ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جیسے حکمران ہے, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جیسے حکمران ہے, یا یہ حکمران حضرت علی کرم اللہ وجہ جیسے حکمران ہے؟ پھر دیکھیں کہ ایسی حکمرانیوں کے خلاف کھڑے ہونے والی ہستی
اللہ کی کتنی محبوب ہستی ہے، محمد مصطفیٰ کی کتنی محبوب ہستی ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی تو اپنی اولاد ہے کتنی محبوب ہستی ہے، لیکن اس ہستی نے اپنے آپ کو پیش کر دیا، 10 دن تک مسلسل تقاضا، یہ صبر حسین تھا کہ آپ اس مطالبے پر مسلسل انکار کرتے رہے کہ میں کام نہیں کروں گا، میں بیعت نہیں کروں گا. اسی لیے کسی شاعر نے کہا کہ دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے، دنیا کے سب یزید اسی غم میں مر گئے، سر مل گیا حسین کا بیعت نہیں ملی. تو حسین نے بیعت نہیں کی. مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے ہم سب نے بیعت کر لی ہے، ہم سب بیعت کرنے والوں میں شامل ہیں، اور جو بیعت کرنے والے میں شامل ہیں یزید کے اوپر وہ عراق والے تھے، وہ کوفہ والے تھے، اور وہ سارے لوگ تھے کہ جو حسین کے قاتل تھے. اللہ معاف کرے ہم سب کو اس دور کے اندر جب ہم یہ پیمانوں کو سامنے رکھ کر اصولی فیصلے کریں بیٹھ کر کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. یزید کے اندر جو برائیاں تھیں وہ آج کے اس دور کے اندر یہ جو حکمران ہمارے سامنے آتے ہیں ہم پر مسلط ہوتے ہیں، ان میں سے کون سی خرابی ہے کہ جو ان کے اندر موجود نہیں ہے؟ یہ حکمران کون سی خوبیوں کو اپنے ساتھ لے کر آئے؟ کیا ان کے اندر وہ خوبیاں ہیں جو صدیق اکبر کے اندر تھی، عمر فاروق کے اندر تھی، عثمان غنی کے اندر تھی، اور علی کرم اللہ وجہ کے اندر تھی؟ اور حسین اگر قبول نہیں کرتا، حسین اگر بیعت کرنا قبول نہیں کرتا تو پھر ہم یہ ووٹ دینے کے لیے کس طرح راضی ہو جاتے ہیں؟ اسی لیے ایک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، غم حسین تو ہر سال ہم مناتے ہیں، غم حسین تو ہر سال ہم مناتے ہیں، راہ حسین پر چلنا کب نصیب ہوگا؟ ہمیں راہ حسین پر نکلنا ہے. اور راہ حسین جان لیجئے کیا ہے، راہ حسین مدینے سے نکلتی ہے، راہ حسین مکہ سے ہوتی ہوئی کربلا کے میدان پر پہنچتی ہے. اور راہ حسین تو وہ راہ ہے کہ جہاں بھائیوں کو قربان کیا جانا ہے، جہاں بہنوں کو قربان کیا جانا ہے، جہاں سر کٹنے ہیں، سر نیزوں پہ چڑھنے ہیں، اور جہاں پر ہماری فتماب مائیں اور بہنیں ایک لشکر کی حالت کے اندر جس طرح کسی کو غالب نے مغلوب کر دیا ہو اور ان کے لشکر کو لے کر راہوں سے اور راستوں سے گزارتے ہوئے وہ لشکر ہے، کبھی کوفہ سے گزرتا ہے، کبھی شام سے گزرتا ہے، ان کے فیاض سے گزرتا ہے. اور اس دور میں کفر نے کیا سمجھا؟ اس دور میں کفر نے سمجھا ہم کامیاب ہو گئے، ہم اس دنیا کے اندر سرخرو ہو گئے، ہماری جو حکومت تھی وہ قائم ہو گئی. لیکن معاملہ کیا ہے؟ آج کون ہے کہ جو یزید کے دن مناتا ہے؟ آج کون ہے جو یزید کی بات کرتا ہے؟ آج کون ہے جو یزید کے ساتھ وابستگی کی بات کرتا ہے، اس سے الفت کی اور اس سے محبت کی بات کرتا ہے؟ آج اگر بات ہے تو حسین کی بات ہے، آج اگر نام ہے تو حسین کا نام ہے. تو بات یہ سامنے آئی، مرا تو یزید ہے، آج بھی اگر زندہ ہے تو حسین زندہ ہے. اسی لیے شاعر نے کہا کہ قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. میری بہنوں، آپ کے سامنے آج کے دن کی نسبت سے یہ بات آ جاتی ہے بالکل کہ ہمیں اس دنیا کے اندر ماتم کرنا چاہیے، اس بات پر ماتم کرنا چاہیے کہ حسین کے راستے کو لوگوں نے چھوڑ دیا، اس بات پر ماتم کرنا چاہیے کہ جس مقصد کے لیے حسین نکلا تھا اس مقصد کو اس حسین کے ماننے والوں نے چھوڑ دیا، اس بات پر ماتم کرنا چاہیے کہ جس بیعت کے لیے حسین راضی نہیں ہوا اس بیعت کے لیے یہ لوگ راضی ہو گئے. اگر ہمیں بیعت کرنی تھی، اگر ہمیں ماتم کرنا ہے تو ماتم ہمیں ان چیزوں کے اوپر کرنا ہے. یہ معاشرہ ایک فالج زدہ معاشرہ ہے، یہ معاشرہ ایک ایسا معاشرہ ہے کہ جس معاشرے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ سارے احساسات موجود ہیں، سارے آثار موجود ہیں جو یزیدیت کے موجود تھے، لیکن حسینیت ہے اس کو تلاش کرنا پڑتا ہے، وہ ان راہوں کے اوپر نکلتی بھی نظر نہیں آتی. ہماری بہنیں، ہمارے بچے، ہمارے گھر کے لوگ، ہمارے بھائی، ہمارے بڑے، ہمارے مرد اگر اس دنیا کے اندر اٹھ کر کھڑے ہو جائیں کہ وہ مقصد جو حسین کا مقصد تھا وہی مقصد اب ہمارا مقصد ہے، ہم بھی اسی طرح حسین کے مقصد کو لے کر یزیدیت کے پورے نظام کو اس پوری دنیا سے نکالنے کے لیے کھڑے ہوں گے، تو یقین جانیے کہ یزید اس دنیا سے ختم ہو جائے گا. لیکن آج ہمیں یزید دنیا کے اندر مل رہا ہے. میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ قیامت کا دن ہوگا، میدان حشر ہوگا، اور امام حسین وہاں موجود ہوں گے، اور ہم سب سے پوچھیں گے کہ جو امام حسین کا کلمہ پڑھتے ہیں ان سے محبت کی باتیں کرتے ہیں، امام حسین کیا ہم سے میدان حشر میں نہیں پوچھیں گے؟ کیا یہ پوچھیں گے نہیں کہ بتاؤ کہ تم میں اور یزید میں کیا فرق تھا، تمہاری زندگی میں اور یزید کی زندگی میں کیا فرق تھا، تمہارے رویے کے اندر اور یزید کے رویے کے اندر کیا فرق تھا، بتاؤ مجھے جواب دو. تو سوال ہوگا، آپ کو جواب دینا ہوگا. پوچھا جائے گا کہ بتاؤ کہ یزید بے کردار تھا،
آپ صاحب کردار ہو؟ ہم سے پوچھا جائے گا. یزید کے خلاف نکلے تھے امام حسین, اس لیے کہ وہ بے کردار تھا. آپ صاحب کردار ہو؟ وہ بے دین تھا. امام حسین پوچھیں گے ہم سے, بتاؤ کہ کیا تم دیندار ہو؟ وہ پوچھیں گے ہم سے, یزید بے نمازی تھا, بتاؤ کہ تم نمازی ہو؟ اور یہ بات کہ بتاؤ کہ آپ حج پہ جاتے ہو, کیا حج پر جا کر وہاں جو قربانی کا وہ پورا درس سن کے آتے ہو, درس لے کر آتے ہو, تمہاری زندگیوں پہ اگر وہ درس کس قدر قائم ہے؟ میرے بہنوں اور میرے عزیزوں, آپ ذرا اس بات کو غور کریں. معاملات اس طرح آسان نہیں ہیں, ہماری معاملات اس طرح آسان نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو آزادی سے چھڑوا سکیں. حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے اندر دو فیکٹریاں ہیں, ایک حسینی فیکٹری ہے اور ایک یزیدی فیکٹری ہے. ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کس فیکٹری کی پیداوار ہیں. کیا یزیدی فیکٹری سے نکلنے والا بندہ نمازی ہوگا؟ نہیں, قطعی نہیں ہوگا. نمازی تو حسینی فیکٹری کا آدمی ہوگا. دیندار کیا یزید کی فیکٹری سے برآمد ہوگا؟ نہیں جی, دیندار اگر برآمد ہوگا تو حسینی فیکٹری سے برآمد ہوگا. تو پروڈکٹ تو ہم ساری کی ساری یزیدی بن چکے ہیں, معاملے تو سارے کے سارے ہمارے یزیدی ہو چکے ہیں. بے نمازی یزیدی, بے نمازی ہم, بے دینی یزیدی, بے دینی ہم, جھوٹ یزید کے پاس جھوٹے ہم, ظالم یزیدی, ظالم ہم. اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم یزیدی پروڈکٹ نہیں, حسینی پروڈکٹ ہیں. اسی لیے میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں, آئیں فیصلہ کریں کہ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں یزیدی پروڈکٹ بننا ہے یا حسینی پروڈکٹ بننا ہے. اگر حسینی پروڈکٹ ہم لوگوں نے بننا ہے تو پھر ہمیں نمازی بننا پڑے گا. اگر حسینی پروڈکٹ بننا ہے تو ہمیں روزہ دار بننا پڑے گا. اگر حسینی پروڈکٹ بننا ہے ہمیں حاجی حج کرنے پڑے گے اگر حج ہم پر ہے. ہمیں زکات دینی پڑے گی, ہمیں سچ کا ساتھ دینا پڑے گا. اور پھر جس طرح امام حسین نے یزیدیت کو دنیا سے ختم کرنے کے لیے جان کی قربانی دی, اسی طرح ہمیں بھی یزیدیت کو مٹانے کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار کرنا ہوگا. اپنے آپ کو یاد رکھیے, حسینیت ختم نہیں ہوئی. یاد رکھیے, حسینیت مری نہیں, حسینیت زندہ ہے. حسینیت ایک پیغام ہے, حسینیت ایک اصول ہے, حسینیت ایک جذبہ ہے, حسینیت ایک روایت ہے, اور حسینیت امام حسین کی ایک سنت ہے. یہ سنت ہمیں قائم کرنی ہے, اور اس کو قائم کرنے کے لیے ہمیں کرنا یہ ہے کہ اس پروڈکٹ کا اپنا لیبل چینج کرنا ہے, اپنے اندر کو تبدیل کرنا ہے, اور ہمیں اپنے آپ کو دین کے مطابق ڈھالنا ہے کہ جیسا دین امام حسین چاہتے تھے, امام حسین کے مقاصد کے تحت اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. اور اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر کے اپنے آپ کو اس دنیا کے اندر نکلنا پڑے گا. کس شاعر نے کیا خوب بات کہی کہ بس ایک پل کی تھی حکومت یزید کی, بس ایک پل کی تھی حکومت یزید کی, صدیاں حسین کی ہیں, زمانہ حسین کا. ہمیں اس زمانے کے لیے اپنے آپ کو لے کے چلنا پڑے گا. آپ کے سامنے اپنی کثیر کی ایک حدیث پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ایک شخص اپنی بہادری کے لیے اور دوسرا اپنی حمیت کے لیے اور تیسرا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے لڑ رہا ہو تو ان میں سے اللہ کی راہ کا مجاہد کون ہوگا؟ آپ نے فرمایا کہ جو کلمۃ اللہ کو بلند کرنے کے لیے اور کلمۃ اللہ کو بلند کرنے کی نیت کے لیے اللہ کی راہ میں نکلے گا وہ مجاہد کہلائے گا, اور جو اس راہ کے اندر شہید ہوگا وہی شہید کہلائے گا. اسی لیے میں آپ کے سامنے ایک منظر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ پھر آگ ہے, اولاد ابراہیم ہے, نمرود ہے, شاید کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے. ہم سب کے لیے امتحان مقصود ہے, ہم سب کے لیے کربلا کا میدان موجود ہے, اور کربلا پکار رہا ہے کہ اٹھو, وہ کردار پیدا کرو جو حسین کا کردار تھا. اپنے آپ کو تیار کرو, اپنے آپ کو تیار کرو, اسلام غالب کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو. اس لیے نا امیدی کفر ہے. امام حسین نا امید نہیں تھے, معلوم تھا کہ 200 لوگ اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے, لیکن آپ کے دل کے اندر اللہ رب العالمین کی رضا, اللہ رب العالمین کی خوشنودی, یہ مقصود تھی. اسی لیے یہ جتنا بھی دور آج برا ہو چکا ہے, اس برے دور کے اندر اسلام غالب نہیں آ سکتا. اس نا امیدی کو ختم کرنا ہے, اس امید کے ساتھ قدموں کو اٹھانا ہے کہ ہمارے قدم اس دین کے غلبے کے لیے اٹھیں گے تو دین ضرور غالب آئے گا. شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے, شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے, یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے, یہ چمن معمور ہوگا نغمہ حسین سے, یہ چمن معمور ہوگا میدان کربلا سے. آپ تمام بہنوں سے گزارش ہے, اپنے بچوں کی تربیت, بہنوں کی تربیت, اور اس معاشرے کو
حسینیت کے رنگ میں ڈھالنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے، اللہ رب العالمین اسلام کے لیے اس مقصد کے لیے ہم سب کو تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین، فاستغفروا انه الغفور الرحیم۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یا رب ذو الجلال، ہم خطا کار ہیں، ہم گنہ گار ہیں، ہم اس دنیا کے اندر سیاہ کار ہیں، اے رب ذو الجلال، یزید کی زندگی اور ہماری زندگی سامنے رکھ کر دیکھی جائے تو شاید ہم یزید سے بھی گرے ہوئے ہیں۔ اے رب ذو الجلال، اس یزید کے خلاف تو حسین اٹھے تھے، کیا اگر اس زندگی کے ساتھ آج ہم یہاں موجود ہوتے اور حسین کا دور ہوتا تو کیا امام حسین ہمارے خلاف نہ اٹھتے؟ اے رب ذو الجلال، تو ہمیں یزیدی پروڈکٹ جیسا بننے سے بچا، اے رب ذو الجلال، تو ہمیں حسینی پروڈکٹ بنا، حسین کے مطمع نظر میں، حسین کے آئیڈیا میں، حسین کے ذہن کے اندر جو انسان کی تشکیل تھی، اے رب ذو الجلال، ان کے لیے ایسا ہم سب کو بننے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب ذو الجلال، اس دین کے لیے ہمارے اندر تحرک پیدا فرما، ہمارے اندر سستی اور کاہلی ہے۔ امام حسین اپنے گھر کے بچوں کو ساتھ لے کر، عورتوں کو لے کر، نہتے ساتھیوں کو لے کر کربلا کے میدان میں کٹوانے کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ یا رب ذو الجلال، ہم سے اتنا نہیں ہوتا کہ اندر سے قرآن کی دعوت دینے کے لیے لوگوں تک پہنچ سکے، گھر گھر پہنچ سکے، دین کا پیغام پہنچانے کے لیے۔ اے رب ذو الجلال، ہمیں دین کا مجاہد بنا، دین کی مجاہدہ بنا، جدوجہد کرنے والا بنا، دین کے لیے کٹنے مرنے جدوجہد کرنے والا بنا۔ اے رب ذو الجلال، ہماری یہ مسائی تیری بارگاہ کے اندر ضائع نہیں جاتی، ہم سمجھتے ہیں اس بات کو، ایسی مسائی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے دین کے لیے نکل سکیں، تیرے دین کے لیے جدوجہد کر سکیں، تیرے دین کے لیے محنت کر سکیں۔ اے رب ذو الجلال، تو ہماری زندگی کے اس فریب کو ہماری آنکھوں سے ہٹا دے جو دنیا کی زندگی کو سب کچھ سمجھ کر اس دنیا کی زندگی کے اندر جدوجہد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اے رب ذو الجلال، ہمیں سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرح مصمم ارادے والے بنا، جو اس دور کے سب سے بڑے کافر ابو جہل کے سامنے ڈٹ کر کھڑی ہوئی، ایک غلام، ایک نحیف، ایک کمزور، ایک حبشی عورت۔ یا رب ذو الجلال، تو ہمیں اس کفر کے میدان کے اندر حق کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے حسینی کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے رب ذو الجلال، ہماری بہنیں اور ہمارے بھائی، ایک شاہد صاحب ہیں اور عمیرا ہیں، ان دونوں میاں بیوی کی طبیعت خراب ہے، بیمار ہیں۔ اے رب ذو الجلال، ان کو صحت کاملہ، عادلہ، مستعملہ عطا فرما۔ ہمارے اسد بھائی کی بیوی، ہماری بھابھی، یہاں پر بڑی محنت کرتی ہیں اس دین کے لیے۔ اے رب ذو الجلال، ان کی مسائی کو قبول فرما، ان کی تمام در جد و جہد کو، ان کی نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی نیک اولاد کو مزید نیک بنا۔ اے رب ذو الجلال، ہماری جتنی بہنیں یہاں پر بیٹھی ہیں، ان تمام کی نیکیوں کو آج خاص طور پر چل کر اس قرآن کے لیے محبت میں یہاں پر آ کر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا رب ذو الجلال، تو ہم پر اپنا عفو و کرم فرما۔ اے رب ذو الجلال، تو اپنا رحم فرما، ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما۔ ہماری زندگیوں میں کفر سر چڑھ کر بول رہا ہے، پر ہمارے اندر وہ حسینی رنگ نہیں چڑھ پا رہا۔ اے رب ذو الجلال، تو ہماری زندگیوں کے اندر ہمیں حسینی رنگ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ و اہل بیتہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔